अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अल्लामा अनीस बी एम। नाज़रीन किराम, आज हम जिस शख्सियत के साथ आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं, कल 21 जनवरी बरोज़ इतवार जामिया नईमिया गढ़ी शव लाहौर में होने वाले जलसे दस्तार फ़जीलत में आपको भी दरस निज़ामी की फ़रागत से और आपको भी दस्तार फ़जीलत से नवाजा गया। हम आप उनसे आज आपकी मुलाकात करवाते हैं और कुछ सवालात उनसे जानने की कोशिश करेंगे। आइए चलते हैं उन शख्सियत की तरफ और उनका तारुफ़ आपसे करवाते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। हज़रत क्या हाल है आपका? ठीक जी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। हज़रत सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि जज़ाक आपने अपना इतना कीमती वक़्त से हमें टाइम निकाल कर हमें वक़्त इनायत फ़रमाया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। हज़रत हमारे नाज़रीन जानना चाहते हैं कि सबसे पहले वो ये जानना चाहते हैं कि आपका तारुफ़ क्या है, आपका नाम क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरा नाम हाफ़िज़ नज़ीर अहमद है और मेरा ताल्लुक़ ज़िला बहावल नगर से है। और माशाल्लाह मैंने 8 साल दरस निज़ामी कोर्स जो है वो मुकम्मल किया हुआ है और दारुल उलूम जामिया नईमिया गढ़ी शहर से मैं दरस निज़ामी से फ़ाज़िल। माशाअल्लाह। और हमारे नाज़रीन ये जानना चाहते हैं कि आपने अपनी बुनियादी तालीम कहाँ से हासिल की और उसका आगाज़ कब से आपने शुरू किया? जहाँ तक सवाल है मेरी बुनियादी तालीम का, तो वो मैंने अपने आबाई इलाके ही से हासिल किया है। सबसे पहले मैंने अपने आबाई इलाका चक हबीबका के अंदर कुरान पाक की तालीम हासिल की, जिसके अंदर मैंने सबसे पहले कुरान पाक के चंद बुनियादी पारे नाज़रा में पढ़े और फिर उसके अलावा मैंने कुरान मजीद हिफ़्ज़ किया। माशाअल्लाह, फिर उसके माशाअल्लाह। बाद स्कूल की तालीम मैट्रिक तक मैंने अपने तहसील ही से हासिल की और फिर उसके बाद जो है वो फिर मैं दरस निज़ामी के लिए लाहौर आया। अच्छा, हमारे नाज़रीन ये जानना चाह रहे हैं कि दरस निज़ामी ये क्या चीज़ है? क्योंकि देखने वालों को इस बात का इल्म नहीं कि दरस निज़ामी क्या चीज़ होती है। तो आप नाज़रीन को बताएँ कि दरस निज़ामी क्या चीज़ है? नाज़रीन, दरस निज़ामी ये एक 8 या 9 साल कोर्स है, जिसके अंदर एक तरतीब शुदा जो है वो निसाब पढ़ाया जाता है, जिसके मुख्तलिफ़ दर्जे हैं। सबसे पहले आमा अव्वल आता है, फिर ख़ासा आमा है, फिर ख़ासा है, फिर उसके बाद आलिया है, फिर उसके बाद आलमिया है। तो इस तरह ये 8 साल कोर्स है, जिसके अंदर मुख्तलिफ़ कुतुब जो हैं वो पढ़ाई जाती हैं, जैसा कि तर्जुमतुल कुरान पाक है, फिर तफ़सीर है, उसूल तफ़सीर है, फ़िक़्ह है, उसूल फ़िक़्ह है और मंतिक है, फ़लसफ़ा है, मुनाज़रा है। और इसी तरह 8वां जो साल है, जिसको हम दौरा हदीस के नाम से मंसूब करते हैं, उसके अंदर जो है वो सियासता की जो मशहूर तरीन 6 किताबें हैं वो पढ़ाई जाती हैं। जी, ये इसका मुख्तसर सा तारुफ़ है दरस निज़ामी। अच्छा माशाल्लाह। हमारे नाज़रीन ये जानना चाह रहे हैं कि माशाल्लाह एक छोटी सी उम्र है आपकी और आपने ये माशाल्लाह दरस निज़ामी मुकम्मल कर लिया। इसका आगाज़ कब से किया और आपको कब शौक़ पैदा हुआ? क्योंकि लोगों का शौक़ होता है कि हम अपने बच्चे को डॉक्टर बनाए, इंजीनियर बनाए, मुख्तलिफ़ शोबाजात में। तो आपका ये शौक़ कैसे आया कि मैं दरस निज़ामी करूँ और इसका आगाज़ कब किया? क्या घर वालों की कोई सपोर्ट थी या आपका ख़ुद का दिल था कि मैं दीन की तरफ आऊँ और दरस निज़ामी करूँ? जी, ये अलामा साहब आपका बहुत ही अच्छा सवाल है। जैसा कि मैंने इब्तिदा ही में बताया है कि हिफ़्ज़ और मैट्रिक की स्कूल की तालीम हासिल करने के बाद ये मेरे दिल के अंदर भी एक ज़ाती शौक़ भी था और इसके अंदर माशाअल्लाह, वालिदैन माशाअल्लाह। की मुआवनत भी थी। और इसके लिए फिर मैंने अगस्त 2015 के अंदर लाहौर का रुख़ किया और माशाअल्लाह। मैंने अपने दरस निज़ामी 8 साल जो कोर्स है उसका आगाज़ अगस्त 2015 के अंदर किया और फिर जो है वो मार्च 2023 के अंदर जाके जो है ये 8 साल दरस निज़ामी कोर्स मुकम्मल हुआ। जी। ये आपने जो दरस निज़ामी किया मुकम्मल, ये अपने गाँव से लाहौर का जब रुख किया तो ये एक ही जामिया नईमिया के अंदर आपने रह कर ये कोर्स किया या मुख्तलिफ़ मदारस में जाकर आपने ये तालीम को हासिल किया है? जी बिल्कुल, ये एक ही इदारे से मैंने दरस निज़ामी कोर्स मुकम्मल नहीं किया। मैंने अपने इस दरस निज़ामी 8 साल कोर्स को 2 मदारिस में मुकम्मल किया है। सबसे माशाअल्लाह। पहले मैंने जो इब्तदाई दरस निज़ामी के 3 साल हैं वो हमारे लाहौर ही की एक दीनी दरसगाह है और बड़ी मशहूर तरीन और बड़ी मेहनती तरीन दरसगाह है,
جس کا نام دارالعلوم جامعہ شہابیہ اچھرا لاہور ہے. اس کے اندر میں نے ابتدائی 3 سال جو ہے وہ درس نظامی کورس کیا، اور پھر اس کے بعد چوتھا سال اور 5واں 6واں 7واں اور 8واں سال جو ہے وہ میں نے اپنے مادر علمی دارالعلوم جامعہ نعیمیہ گڑھی شعبہ میں مکمل کی. ماشاء اللہ. علامہ صاحب یہ آخری ہمارا سوال یہ ہے، ناظرین کو بتاتے چلیں کہ جن کی اولاد وہ جس طرح ان کی سوچ ہوتی ہے مختلف شعبوں میں لے کے جانے کی، کیا وہ اگر اپنے بچے کو یہ دین کی طرف لے کے آئیں گے، ان کو حفظ کروائیں گے، درس نظامی کروائیں گے، اس کا فائدہ والدین کو کیا ہوگا؟ اس کی اپنی ذات کو تو فائدہ ہوگا، لوگ اسے عالم دین کہیں گے، وہ لوگوں کو نماز پڑھائے گا، جمعے پڑھائے گا، والدین کو کیا فائدہ ہوگا؟ جی اس کے بارے میں ذرا بالکل یہ آپ کا بہت اچھا سوال ہے. آج کے دور میں ہر والدین کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنائیں، انجینئر بنائیں، ٹھیک ہے، اور پولیس میں بھیجیں، فوج میں بھیجیں. تو اس کا تعلق تو صرف دنیاوی معاملات کے ساتھ ہے، لیکن جو ایک عالم دین ہے اس کا تعلق نہ صرف دنیاوی معاملات کے ساتھ ہے بلکہ آخرت کے ساتھ بھی اس کا تعلق ہے. مشکات شریف کے اندر نبی علیہ الصلوۃ کی ایک بڑی مشہور حدیث مبارکہ ہے جس میں حضور علیہ الصلوۃ فرماتے ہیں اذا مات الانسان انقطع عنہ عملہ الا من ثلاثۃ صدقۃ جاریۃ سبحان اللہ، الا من ثلاثۃ صدقۃ جاریۃ او عمل او ولد صالح يدعو له. ٹھیک ہے، اس میں نبی علیہ الصلوۃ فرماتے ہیں کہ جب بندہ فوت ہو جاتا ہے نا تو اس کے اعمال کا جو سلسلہ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. یا رسول اللہ پھر اگر کوئی بندہ عمل کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے؟ تو نبی علیہ الصلوۃ نے فرمایا نہیں، لیکن 3 کام ایسے ہیں کہ جس کا ثواب مرنے کے بعد بھی ملتا ہے. جیسا کہ علامہ صاحب نے سوال کیا کہ یہ جو عالم دین بنانا ہے بچوں کا، اس کے والدین کو کیا فائدہ ہے؟ وہ نبی علیہ الصلوۃ کی اس حدیث مبارکہ کے اندر موجود ہے. حضور علیہ الصلوۃ فرماتے ہیں ایسا باپ کہ جس نے اپنی اولاد میں سے کسی کو عالم دین بنایا اور وہ قبر میں چلا گیا، تو نبی علیہ الصلوۃ فرماتے ہیں قبر میں جانے کے باوجود بھی اس کو وہاں پہ پڑے ہوئے ثواب ملتا رہے گا. تو اس لیے عالم دین بنانا اس کا نہ صرف دنیاوی فائدہ ہے بلکہ اخروی فائدہ بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ قبر کے اندر بھی آپ کی نیک اولاد آپ کے کام آئے گی، اور نہ صرف قبر کے اندر بلکہ میدان حشر کے اندر کہ جب نفسا نفسی کا عالم ہوگا. قرآن حکیم یہ فرما رہا ہے یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، کہ یہ سارے لوگ ایک دوسرے سے بھاگیں گے. لیکن نبی علیہ السلام کے مختلف احادیثوں سے ثابت ہے کہ جو عالم دین ہے، جو حافظ قرآن ہے، وہ قیامت کے دن جو ہے وہ اپنے والدین کی بخشش کی اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرے گا، اور نہ صرف سفارش کرے گا بلکہ اللہ تعالیٰ اس کی سفارش کو قبول بھی فرمائیں گے. تو یہی ہے اس کا فائدہ عالم دین بنانے کا. تو لہٰذا جتنے ناظرین مجھے دیکھ رہے ہیں علامہ صاحب کے یوٹیوب چینل کے توسل سے، ان سب سے میری یہی گزارش ہے کہ اپنی اولاد میں سے کم از کم ایک بچے کو جو ہے وہ عالم دین ضرور بنائیں. اپنے دیگر بچوں کو آپ جس محکمے میں بھیجنا چاہیں، پولیس میں بھیجنا چاہیں، آرمی میں بھیجنا چاہیں، انجینئر بنانا چاہیں، ڈاکٹر بنانا چاہیں، لیکن اپنی اولاد میں سے ایک بچہ جو ہے جو قابل ہو، جو ذہین ہو، اس کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کے لیے بھی وقف کرنا چاہیے. ماشاءاللہ، بہت شکریہ علامہ صاحب نے بڑا قیمتی وقت دیا. ناظرین کرام، بڑی اچھی گفتگو کر رہے تھے علامہ نذیر احمد تونسوی صاحب. وہ بڑی ہی خوبصورت انداز میں ناظرین کو یہ آگاہی دے رہے تھے، بتا رہے تھے کہ اپنے بچے کو دین کی طرف لے کر آئیں. جو دور چل رہا ہے اس میں بڑی ہی ضرورت ہے کہ اپنی اولاد کو دین کی طرف لے کر آئیں. اس کا فائدہ دنیا میں بھی بہت زیادہ، کئی ایسے فائدے تو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں کہ بچہ اگر ڈاکٹر بن جاتا ہے، انجینئر بن جاتا ہے، تو والدین بات کرنے سے ڈر جاتے ہیں. ہمارا بچہ بڑا ڈاکٹر بن گیا ہے، علامہ صاحب بڑا انجینئر بن گیا. اب والدین ڈرتے ہیں بات کرنے سے کہ بچہ ناراض نہ ہو جائے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ عالم دین جتنا بڑا ہوتا ہے وہ ڈرتا ہے اپنے والدین سے. اگر میں زبان سے یہ کلمات کروں گا، ایسا نہ ہو کہ میرے والدین کی دل آزاری ہو جائے. تو یہ فرق ہوتا ہے ایک دنیا دار کا اور ایک دینی بندے کا جو عالم دین ہوتا ہے. تو اس لیے ناظرین کرام کوشش کریں اپنے والدین کو بھی اس کام کی طرف، نیک کام کی طرف لے کر آئیں، ان کو حافظ قرآن بنائیں، ان کو عالم دین بنائیں، انہیں درس نظامی پڑھائیں. اللہ تبارک و تعالی ناظرین دیکھنے والوں کو سب کو یہ توفیق عطا فرمائے. اور آخر میں ہم علامہ صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جان آپ نے بڑا قیمتی ٹائم نکالا ہمارے لیے. آج کے لیے اتنا ہی وقت کافی ہے. اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے.